بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جوبلی فیملی تکافل کا نظام وکالہ وقف ماڈل کی بنیاد پر کام کر رہا ہے، جس کے تحت جوبلی فیملی تکافل کی انتظامیہ نے ایک وقف فنڈ قائم کیا ہے، اور ملک بھر سے عوام الناس کو اس وقف فنڈ کی رکنیت حاصل کرنے کی دعوت دی گئی ہے۔ عوام الناس اس وقف فنڈ میں ایک مخصوص رقم کنٹریبیوٹ کر کے اس وقف فنڈ کے رکن بن سکتے ہیں، اور یہ وقف فنڈ اپنے ممبران کے ساتھ مالی اعتبار سے تعاون کرتا ہے، کسی رکن کے حادثے کی صورت میں یا کسی رکن کی موت کی صورت میں اس کی فیملی کے ساتھ تعاون کیا جاتا ہے مالی اعتبار سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جتنے پارٹیسپینٹس جوبلی فیملی تکافل کو اپنی رقوم انویسٹمنٹ کے لیے دیتے ہیں، جوبلی فیملی تکافل وکالہ کی بنیاد پر ان رقوم کو انویسٹ کرتا ہے شریعہ کمپلائن ایونیوز میں، اور ان سے حاصل ہونے والا منافع ان پارٹیسپینٹس کو دے دیا جاتا ہے۔ یہ ہے جوبلی فیملی تکافل کا نظام وکالہ وقف کی بنیاد پر، جس کے تحت تکافل کا کام اس وقت کیا جا رہا ہے۔ شکریہ۔